حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا کہ وقت دو دنوں کا نام ہے، ایک دفعہ تیرے فائدے میں ہوگا اور ایک دفعہ تیرے نقصان میں، پر جو وقت تیرے حق میں اور فائدے میں ہو، یعنی کہ تجھے نعمتیں پے در پے مل رہی ہوں، جسم سالم ہو، خوشیاں ہی خوشیاں ہوں، تو مست اور مغرور مت ہو جانا، اور اگر وقت تیرے نقصان میں ہو، یعنی کہ مشکلات اور پریشانیوں نے گھیر لیا ہو، تم غمگین مت ہو جانا، کیونکہ دونوں وقت صرف تیرے امتحان کا ذریعہ ہے، اور جیسا بھی ہو وقت بالآخر گزر جائے گا۔